अस्सलामुअलैकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह नरमी करने वाले, मेहरबानी करने वाले की शनाख्त या पहचान के साथ। दोस्तों, लेक्चर नंबर 5 है रुकअ सजूद सीरीज़ पर हम जो लेक्चर कर रहे हैं उनका। और आज के लेक्चर में आपसे मैं ये शेयर करना चाहूँगा कि दाऊद ने रुकू कैसे किया। दाऊद ने रुकू कैसे किया। दोस्तों, लेक्चर की जानब बढ़ने से पहले मैं आपको ये शेयर करता चलूँ कि रुकू और सजदा एक ही चीज़ है, क्योंकि रुकअ सजूद मरकब तौसीफ़ी है, लिहाजा रुकू में ही सजदा साबित है, क्योंकि सिफ़त मौसूफ़ से अलग नहीं होती। अगर आप तरतीब अलग अलग करेंगे, रुकू को घुटनों पर हाथ रख कर झुकना और सजदे को माथा ज़मीन पर लेंगे, अलग अलग लेंगे, तो फिर अलकिताब में आप कर देंगे तज़ाद पैदा। क्योंकि सूरा अल इमरान की आयत नंबर 43 के मुताबिक पहले सजदा है और बाद में रुकू है, जबकि आम रूटीन में पहले रुकू है और बाद में सजदा। आप अगर इसको मुरक्कब तौसीफ़ी लेके हर जगह नहीं जाएंगे तो आपने किताब में तज़ाद पैदा कर दिया। लिहाजा एक स्क्रीनशॉट भी देखे मैंने लगाया है, इसमें एक दूसरे के मुतरादफ़ आए हैं। रुकू सजदा का मुतरादफ़ है और सजदा रुकू का मुतरादफ़ है। लिहाजा दोस्तों, हम रुकू को सजदा भी कह सकते हैं और सजदे को रुकू भी कह सकते हैं। ये बात मैंने तब कही थी जब रुकअ सजूद पर लेक्चर नंबर 2 किया था कि मरकब तौसीफ़ी है, इनमें कोई फ़र्क नहीं, मौसूफ़ सिफ़त से अलग होती ही नहीं है। फिर मैंने एक लेक्चर किया था मरियम वाली आयत को लेकर और सूरा अल हज की आयत नंबर 78 को लेकर। उसमें भी मैंने आपसे शेयर किया था कि अगर आप ये करेंगे, इनको अलग अलग लेंगे तो अलकिताब में तज़ाद है। जबकि मज़ीद मालूमात के लिए आप लेक्चर नंबर 2 का जायज़ा ले सकते हैं। आज के लेक्चर में जो कि सूरा 38 सूरा साद पर है, इसकी आयत नंबर 24 का तर्जुमा मैं आपसे शेयर करूंगा। पहले उस पर कुछ चीज़ें हैं वो आपसे शेयर करूंगा, उसके बाद इसकी अंडरस्टैंडिंग आपसे शेयर करूंगा। लिहाजा तर्जुमा सबका एक ही है, वो मैंने स्क्रीन पर एक लगा दिया। तर्जुमा गौर करें, इसमें लिखा है कि दाऊद ने जवाब दिया, इस शख्स ने अपनी दुम्बियों के साथ तेरी दुम्बी मिला लेने का मुतालिबा करके यकीनन तुझ पर जुल्म किया। अब देखें, दुम्बी इस तर्जमे के मुताबिक उसने मिलाई नहीं है, वो सिर्फ मुतालिबा कर रहा है। मुतालिबा करने पर ही वो जो जुल्म कर रहा है। लिहाजा मज़ीद इसमें है, ये दुम्बियाँ क्या है, दुम्बियाँ क्या है, इस पर भी आप देखें कि क्या है, मैं आगे जाकर शेयर करूँगा। और वाक़या ये है कि मिलजुल कर साथ रहने वाले लोग अक्सर एक दूसरे पर ज़्यादतियाँ करते रहते हैं। अब मिलजुल कर जो लोग रहते हैं वो एक दूसरे पर ज़्यादतियाँ करते हैं। हमारे मुआशरे में भी ये बात आप देखें तो आपको पता चल जाएगी। इसमें मज़ीद लिखा है, बस वही लोग इससे बचे हुए हैं जो ईमान रखते और अमल सालेह करते हैं, और ऐसे लोग बहुत ही कम हैं। अब देखें, ज़्यादतियाँ करने वाले लोग जो हैं बहुत ज़्यादा हैं, और जो नहीं कर रहे वो ईमान वाले और अमल सालेह करने वाले हैं, और ये लोग बहुत कम हैं। लेकिन हमारे यहाँ कहा जाता है, जी ये मुसलमान 2 अरब हैं, 2 अरब, ओ कमाल हो गया। जबकि यहाँ कहा जा रहा है कि ईमान वाले और अमल सालेह करने वाले लोग बहुत कम हैं, बहुत कम, बहुत ही कम हैं। अब आप हिसाब लगा लें, 2 अरब क्या, इस हिसाब से 2 अरब के 2 अरब इस कैटेगरी में आते हैं, बहुत कम वो कह रहा है। लिहाजा दोस्तों, मज़ीद इसमें लिखा है कि ये बात कहते कहते, ब्रैकेट में ये लिखा है, ये बात कहते कहते दाऊद समझ गया कि ये तो हमने दरअसल इसकी आजमाइश की है, यानी वो आजमाइश थी उसकी। चनांचा
इसने अपने रब से माफ़ी मांगी। अब माफ़ी मांगी किसी लफ्ज़ का भी तर्जुमा नहीं है, किसी लफ्ज़ का तर्जुमा नहीं है। अफ़ू का तर्जुमा होता है दरगुजर करना, माफ़ करना। ये लफ्ज़ ही नहीं है, इस फैमिली का कोई लफ्ज़ ही नहीं है आयत में, लिहाजा माफ़ी डाल दी इन्होंने क्योंकि अकीदा है। मज़ीद ये है कि और रुकू में गिर गया और रजू कर लिया। अब आप देखें यहाँ कहा जा रहा है रुकू में गिर गया दाऊद। गिरना दोस्तों, गिरना, अगर आप गिरेंगे तो चोटें लग जाएंगी। जबकि हमारे यहाँ जो रुकू ये लोग करते हैं घुटनों पे हाथ रख के झुकना, ये तो बड़े प्यार प्यार से कर रहे हैं होते हैं और रुकू में सुबहान रब्बियल अज़ीम पढ़ रहे होते, जो कि हदीस की किताबों में नमाजी कुरानिस्ट एक तरफ तो हदीस के मुनकर हैं और दूसरी तरफ वही लिखी हुई चीज़ इसमें पढ़ रहे होते हैं। अंदाज़ा लगाएं आपको कैसे ये लोग वो धोखा दे रहे होते हैं उस वक्त जब कहते हैं हम सिर्फ कुरान को ही मानते हैं, जबकि इसमें लिखा है कि वो गिर गया रुकू में। अब जब वो गिरेगा तो कभी आपने रुकू में गिरते हुए देखा है किसी को? रुकू में गिरते हुए देखा है? नहीं देखा तो ये समझें कि अल किताब का रुकू घुटनों पे हाथ रख के झुकना है ही नहीं, बल्कि गिरना है, बल्कि गिरना है। और रुकू क्या है? वो दोस्त जिन्होंने मेरे लेक्चर का जायज़ा ले लिया है उनको पता है कि क्या है, उनके लिए तो मसला नहीं। न्यू आने वालों को नहीं पता कि रुकू क्या है, वो पिछले लेक्चर्स का जायज़ा ले सकते। दोस्तों यहाँ लिखा है रुकू में गिर गया और रजू कर लिया। अब आप देखें गिरकर कभी रुकू करते देखा है? नहीं देखा ना, जबकि ये ज़मीन पर गिरकर रुकू करते ही नहीं है। लेकिन यहाँ से अगर ज़मीन पर गिरना है तो ज़मीन पर गिरकर रुकू होगा, लेकिन हमारे यहाँ घुटनों पे हाथ रख लेते हैं। दोस्तों जहाँ भी खर्रा सजदा के लिए आता है तो फ़ौरन कह देते हैं वो जी ज़मीन पर गिरना है। अब यहाँ लगाएं ज़मीन पर गिरना, मैं देखता हूँ कैसे रुकू में ज़मीन पर गिरते हैं, ज़मीन पर गिरते हैं। अगर ज़मीन पर गिरना है तो ये समझे दाऊद ने जो रुकू किया वो ज़मीन पर गिरकर किया है, गिरकर किया है, घुटनों पे हाथ नहीं रखा उसने। ज़रूर लिखा है और रुकू में गिर गया, यानी रुकू में गिर गया। और यहाँ पर बड़े प्यार से करते हैं, रुकू में तो गिरना है और गिरते वक्त चोटें भी लगती हैं, चोटें भी लगती हैं। इसी तरह जहाँ इन्होंने कहा है कि सजदे में गिरते हैं तो गिर के दिखाएं मुझे, सजदे में गिर के दिखाएं ना भाई, चोटें लग जाएंगी। जबकि ऐसा खर्रा लफ्ज़ आया है, मैं तर्जुमा आपसे शेयर करूँगा कि क्या बनता है। लिहाजा यहाँ पर जो है वो रुकू में गिर गया, सजदे में गिरा ही नहीं। यानी अगर हम देखें कि घुटनों पे हाथ रखना रुकू है तो उसकी नफ़ी कर दी है इस आयत में, है ही नहीं। और माथा ज़मीन पर लगाना रुकू में है, यहाँ से साबित अगर माथा ज़मीन पर लगाना है तो, जबकि माथा ज़मीन पर लगाना अल किताब से साबित ही नहीं है, सजदा में भी कहीं से। अगर कहीं साबित है तो कोई एक आयत लगा दें पूरी अल किताब से, मैं माथा ज़मीन पर लगाने लग जाऊँगा। इसमें जो अल्लाह ने कहा वो तो मानना ही मानना है ना। जबकि दोस्तों यहाँ हमारे यहाँ जो रुकू किया जाता है वो घुटनों पे हाथ रख के झुकना, यहाँ पर वो गिरा पड़ा है, गिर गया वो रुकू में और उसने रजू कर लिया। गिरने के बाद रजू किया है उसने, पहले किया ही नहीं। लिहाजा रुकू घुटनों पर हाथ रख कर झुकना नहीं, अल किताब उसकी नफ़ी करती है हर मौके पर जहाँ भी रुकू आया है। लिहाजा नमाजी दोस्तों वाला रुकू सजदा कुरान से साबित नहीं, और जो कुरान से साबित नहीं वो अमल रसूल अल्लाह ने किया ही नहीं है। वो किसी और का हो सकता है जो उसने रसूल अल्लाह वाला रुकू सजदा दबाने के लिए वो इजाद किया और फिर थोप दिया, ताकि जो उन्होंने अमल किया जिसकी वजह से तारीख़ आपकी कहती है खुशहालियाँ और अरूज मिला, 10 साल में सुपर पावर बन गए, वो ना हासिल कर पाएँ अल किताब को मानने वाले, इस वजह से ये किया गया है आपके साथ। लिहाजा दोस्तों दाऊद ने सिर्फ़ रुकू किया, सजदा किया ही नहीं। जबकि हमारे नमाजी दोस्त जो हैं रुकू के बाद सजदा करते हैं। क्यों करते हैं भाई? एक पैगंबर तो कर ही नहीं रहा है वो।
اور کبھی بھی ان کو صرف رکوع کرتے ہوئے آپ نے نہیں دیکھا ہوگا جو نمازی قرآنسٹ ہیں ہمارے، لیکن یہاں وہ صرف رکوع کیے جا رہا ہے اور رکوع میں گر رہا ہے گرنا ہے بھائی، رکوع میں گرنا ہے۔ اس سے پہلے میں 2 لیکچر کر چکا ہوں رکوع پر، ان کا بھی آپ جائزہ لے سکتے ہیں کہ رکوع ہے کیا چیز۔ جب تک اس کا جائزہ نہیں لیں گے رکوع سمجھ ہی نہیں آئے گا۔ لہذا دوستو میں آپ سے اب یہ شیئر کرتا چلوں کہ اس آیت میں خرہ آیا ہے جو کہ فعل ماضی ہے، یعنی انہوں نے ترجمہ جو کیا ہے گرا۔ دوستو اگر داؤد گرا ہوگا تو چوٹیں لگ گئی ہوں گی، اگر خرہ کے معنی گرنا کریں تو چوٹیں تو لگنی ہی لگنی۔ اگر گرا ہے تو آپ کبھی گرے ہیں کسی سواری سے تو آپ کو پتہ ہے چوٹیں لگ جاتی ہیں، یا ایسے ہی گر گئے کبھی پیر پھسلنے سے تو چوٹ لگ جاتی ہے۔ یہ بھائی گرنا کیا ہے؟ گرنا کیا ہے؟ سیدھی طرح ترجمہ کرنا چاہیے اس کا کہ وہ لپکا وہ۔ لہذا دوستو یعنی کسی چیز کی طرف، جیسے ایک میں مثال دیتا ہوں، ایک چائے کا پیالہ پڑا ہے، آپ جلدی جلدی اس کو اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں، اس کو کہتے ہیں لپک جانا۔ لہذا دوستو یہاں پر راکعن اسم فاعل ہے، رکوع کرنے والا ان کا ترجمہ کریں تو یہ ہوگا جب کہ وہ راکعن جو بنے گا وہ بنے گا ماننے والا، اعتبار کرنے والا، یقین کرنے والا، اور یہ سجدہ کا مترادف ہے تو اس کا ترجمہ ہوگا عمل درآمد کرنا۔ وہ عمل درآمد کرنے والا ہے وہ کس پہ؟ جو اس نے رجوع کرنے کے بعد حاصل کیا۔ لہذا دوستو اب آیت کی انڈرسٹینڈنگ دیکھ لیتے ہیں تو اس آیت میں دمبیاں بطور مثل ہیں، کوئی 4 ٹانگوں والی دمبی نہیں، مثل آیا ہے، مثل۔ لہذا دوستو اس آیت کا ترجمہ پچھلی آیات کو مد نظر رکھ کر کیا جائے گا۔ میں ترجمہ میں داؤد کا پچھلی آیت کے تسلسل میں یہاں پر ترجمے میں داؤد لکھوں گا، اور داؤد اس آیت میں بھی موجود ہے۔ لہذا داؤد لفظ ہے، آپ دیکھیں کہ ہمارے روزمرہ جو لکھا جاتا ہے واو پر حمزہ کے ساتھ لکھا جاتا ہے، لیکن یہاں پر واو کے پر حمزہ کے ساتھ داؤد نہیں ہے، لہذا اس کا ترجمہ ہوگا۔ میں آپ سے آیت کا متن شیئر کروں تو وہ کچھ یوں ہے، کالا لَقَدْ ظَلَمَكَ بِسُؤَالِ نَعْجَتِكَ إِلَى نِعَاجِهِ۔ داؤد یعنی جانشین یا نرمی سے بات کرنے والے نے بتایا، یقیناً تحقیق اس نے تجھ سے اندھیرا رکھا انویسٹیگیشن کے ساتھ کہ تیری ایک دمبی کی طرف ہی اس کی دمبیاں ہیں۔ لہذا انویسٹیگیشن جو کر رہا تھا اس نے اندھیرا رکھا، اور اندھیرا کیا رکھا کہ اس نے کہا تیری ایک دمبی کی طرف ہی اس کی باقی والی دمبیاں ہیں۔ لہذا دوستو موجودہ دور میں اگر اس کی مثال دوں تو کچھ یوں ہے کہ موجودہ دور میں 6 حدیث کی کتاب کو ماننے والے اور 4 دوسری بڑے بزرگ جو ہیں معتبر ان کی کتابوں کو ماننے والے، اور ان کے ساتھ مزید اپنے مولویوں اور مفتیوں کا لٹریچر پڑھنے والے دمبیوں والے ہیں، جو یہ ثابت کرتے ہیں کہ الکتاب اس کے بغیر ادھوری ہے اور یہ اس کی تشریح ہے، جبکہ الکتاب ایک ہے۔ ایک دمبی والے کو حاضر میں بھی دھوکہ دیتے ہیں یہ لوگ۔ دھوکہ دینے والے جو ہیں مزید بھی ہیں لوگ، وہ کون ہیں؟ وہ نمازی قرآنسٹ دھوکہ دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں دیکھیں یہ رکوع جو ہے گھٹنوں پہ ہاتھ رکھ کے جو ثابت ہے، اور ماتھا بھی دیکھیں جہاں پر جو ہے یہ زمین پر لگانا ہے، جبکہ الکتاب کے وہ خالی ہے صفحات اس سے۔ یہ دھوکہ دے رہے ہیں، دمبیوں والے ہیں، نمازی قرآنسٹ بھی دمبیوں والے ہیں۔ یہ جب وہ چیک کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ ہم جی صرف الکتاب کو مانتے ہیں، پھر یہ ساری چیزیں دکھا رہے ہوتے ہیں۔ وہ اپنی دمبیاں جو ہیں یعنی اپنی جو عقائد ہیں وہ ایک دمبی والا جو اس سے شامل کر رہے ہوتے ہیں، اس کی طرف، الکتاب کی طرف بھی وہ شامل کر رہے ہوتے ہیں۔ دیکھیں یہ کتاب میں ہے، یہ بھی کتاب میں، وہ بھی کتاب میں، اور حدیث کو ماننے والے تو یہ بھی کہہ دیتے یہ تو وہی ہے جی، یہ وہی ہے۔ یہ لوگ دمبیوں والے ہیں دوستو، ان سے بچا کے۔ لہذا ہم مزید آیت کا اگلا حصہ دیکھتے ہیں تو اس میں ہے کہ وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ الْخُلَطَاءِ، اور حقیقتاً بہت زیادہ ہیں جو خلط ملط کرنے والوں میں سے ہیں۔
دوستو اب آپ دیکھیں ایک دمبی کو اپنی دمبیوں کے ساتھ ملا کر خلط ملط کرنے والوں میں سے بہت زیادہ ہیں، اور آج بھی آپ دیکھیں روایات کو ماننے والے الکتاب کو ان کے ساتھ ملا کر خلط ملط کام کر رہے ہیں، اور یہ بتاتے ہیں کہ دیکھیں کہ دوسری کتابوں میں جو لکھا ہے جو کہ الکتاب میں ہے ہی نہیں، اس کے ساتھ ملا کر لوگوں کو پیش کر رہے ہوتے ہیں خلط ملط کر کے، تاکہ عقیدہ ثابت ہو سکے۔ اسی طرح نمازی قرآنسٹ بھی یہی کرتے ہیں، آیتیں لگا دیں، دیکھیں جی دیکھیں یہاں پر ماتھے زمین پر لگانا سجدہ ہے، اور یہاں سے یہ رکوع گھٹنوں پہ حاضر ہے ہی نہیں، یہ خلط ملط کرنے والے ہی دمبیوں والے ہیں، دمبیوں والے ہیں یہ۔ میں مزید آگے بڑھتا ہوں تو آیت کے اگلے حصے میں ہے کہ لَيَبْغِي بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ، یقیناً دمبیاں رکھنے والا گروہ ان کے کئی افراد زیادتی کرتے ہیں کئی افراد پر، یعنی جن کی دمبیاں ہیں جو بہت زیادہ لٹریچر دوسرے کو مان رہے ہیں، وہ جو ہیں ایک دوسرے پر زیادتیاں کرتے ہیں۔ اب آپ دیکھ لیں جو صرف الکتاب کو ماننے والے ہوں گے وہ بہت کم ہوں گے، اور وہ ایک دوسرے پر زیادتیاں بھی نہیں کریں گے۔ لہذا میں دوبارہ سے آپ سے شیئر کروں تو لَيَبْغِي بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ، یقیناً دمبیاں رکھنے والا گروہ ان کے افراد زیادتیاں کرتے ہیں کئی افراد پر، ان کے کئی افراد زیادتیاں کرتے ہیں کئی افراد پر، دمبیاں رکھنے والے گروہ کے۔ لہٰذا مزید کیا ہے وہ آیت کے اگلے حصے میں ہے إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ قَلِيلٌ مَّا هُمْ، سوائے ان لوگوں کے جنہوں نے یقین کیا اور اصلاح کرنے والے کام کیے، اور جو وہ بہت ہی تھوڑے لوگ ہیں، ان لوگوں کے سوا جو زیادتیاں کرتے ہیں ان کے سوا بہت تھوڑے لوگ ہیں جو اصلاح کرنے والے کام کرتے ہیں، بہت تھوڑے لوگ ہیں، اور ایمان والے بھی یہی ہیں۔ ایمان والا ہوگا تو اصلاحی کام کرے گا اور اچھے کام کرے گا، اور ایمان والے بہت تھوڑے ہیں۔ یہاں تو 2 ارب کے 2 ارب کو ایمان والے بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، اندازہ لگائیں آپ، پورے کا پورا 2 ارب ہی کہتے ہیں ہم ایمان والے ہیں، لیکن یہاں کہا جا رہا ہے بہت تھوڑے ہیں۔ مزید یہ ہے کہ آیت کے اگلے حصے میں ہے وَظَنَّ دَاؤُدُ، اور نرمی سے بات کرنے والے نے رائے دی۔ دوستو جب فیصلہ کرنے والا رائے دیتا ہے نا تو اس میں فیصلہ جب کرتا ہے رائے دیتا ہے تو اس کو آزمائش کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ یہی بات اس آیت کے اگلے حصے میں کہی گئی ہے، یہ کہہ کر کہ انما فتنہ فاستغفر ربہ، حقیقتاً جو ہم نے اس کی آزمائش کی تو پھر اس کے بعد بتدریج اس کے پالنے والے نے اس کو ڈھانپا، یعنی جیسے جیسے وقت گزرتا گیا۔ اب آپ نے دیکھا یہاں پر کہا جا رہا ہے کہ اس کی آزمائش کی، یعنی فیصلہ جب کرتا ہے تو آزمائش ہی ہوتی ہے، اور اس کے بعد لوگوں کی طرف سے بھی ریئیکشن آ سکتا ہے، اس میں بھی آزمائش کی صورت ہو سکتی ہے۔ لہٰذا داؤد کو اس کے پالنے والا جو یعنی رب جو ہے وہ ڈھانپتا گیا، کرم نوازیاں کرتا گیا اس پر، اور مزید کیا کیا جب کرم نوازیاں ہونا شروع ہوئی تو پھر کیا ہے وَخَرَّ رَاكِعًا وَأَنَابَ، اور وہ لپک کر ماننے والا یا عمل درآمد کرنے والا ہوا اور اس نے رجوع کیا۔ دوستو جب رب نے ڈھانپ لیا تو کیا ہوا، وہ لپک کر ماننے والا یعنی حکم ماننے والا ہوا یا عمل درآمد کرنے والا ہوا، جو اس نے رجوع کیا۔ رجوع ظاہر کیا تو اس کو الکتاب سے کیا، الکتاب سے جو چیزیں ملی اس پر اس نے عمل درآمد کر لیا، نہ کہ وہ زمین پر گرا گھٹنوں کے بل، ہے ہی نہیں۔ یہ کہتے ہیں نا کہ گھٹنوں پر ہاتھ رکھ کر جھکنا، وہ ہے ہی نہیں، وہ تو عمل درآمد کو گرا ہے، عمل درآمد کو لپکا ہے وہ تو۔ لہٰذا دوستو یہ ہمارا آج کا لیکچر تھا، آپ کے سامنے گھٹنوں پہ ہاتھ رکھ کے جھکنا ہے ہی نہیں، ہے ہی نہیں۔ لہٰذا نیکسٹ لیکچر ہم دوبارہ سے رکوع اور سجدہ پر کریں گے، جہاں ایک ساتھ آئے ہیں۔ یہ رکوع پر لیکچر اس وجہ سے کرنا ضروری تھا کیونکہ ہمارے یہاں کہا جاتا ہے پہلے رکوع ہوگا، لہٰذا رکوع والی آیتیں بھی بہت کم ہیں، تو میں نے کہا پہلے وہ ختم کر لیں، اس کے بعد رکوع سجدہ جہاں پر اور جگہوں پہ آیا ہے ان پر بھی بات کریں گے۔ لہٰذا یہ ہمارا آج کا لیکچر تھا، اس پر کوئی سوال ہے تو وہ آپ ہم سے ضرور کر سکتے ہیں۔ اللہ حافظ، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔